मोहल्ला से आप आए हुए हैं हिंदुस्तान में, वहाँ का सफ़र करके आए हुए हैं, और आपको आज मोहम्मद जाहिद साहब की ओर से एक एजाज़ दिया गया, इस्तकबालियत दिया गया, कैसा महसूस कर रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि वसहबिहि। मैं इस वक्त बेहद खुशी महसूस कर रहा हूँ और मेरे लिए ये बहुत पुरमसर्रत मौका है कि सरज़मीन करबला मौला से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े की हाज़िरी लेकर, मौला कायनात के रोज़े की हाज़िरी लेकर और दीगर आले रसूल और बुज़ुर्गान दीन के रोज़े की हाज़िरी मैं ज़मीन इराक़ से तशरीफ़ ला रहा हूँ। और ये हमारे मोहम्मद जाहिद साहब का नज़र है और ये इनका मुखलिसाना ये अमल है कि इन्होंने मुझे तरुल-ए-बात को इस्तक़बालिया दिया। वजह यह है कि ये वो उस सरज़मीन की अहमियत को और उस सरज़मीन की अज़मत को समझते हैं कि जिस सरज़मीन से मैं होकर आया हूँ। ये वो ज़मीन करबला वो वही ज़मीन करबला है कि जहाँ पर दीन को भी बचाया गया, इस्लाम को भी बचाया गया, शरीयत को भी बचाया गया। शायर कहता है कि खंजर चला था गर्दने इस्लाम पे मगर वो तो कहो हुसैन ने सर पेश कर दिया। अल्लामा इक़बाल कहते हैं कि इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा क्या है, एक ज़र्ब यदुल्लाही, एक सजदा शब्बीरी। वो कौन सा मुसलमान है कि जिसके दिल में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत ना हो, जिसके दिल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों की, उनके बच्चों की मोहब्बत ना हो। और वो कौन मुसलमान हो सकता है जो उनकी कुर्बानियों को फरामोश कर दे, उनकी कुर्बानियाँ भूल जाए। लिहाजा वो सरज़मीन करबला जहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारों, उनके जिगर के टुकड़ों, उनके नवासों, और वो नवासा जिसके लिए हुजूर ने फरमाया हुसैन मिन्नी व आना मिनल हुसैन, मेरा हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। जिसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जुमे का खुतबा देते थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए तो हुजूर ने खुतबे से मिंबर से उतर कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने गोद में बैठाया और फिर खुतबा दिया। वो हुसैन कि अल्लाह के रसूल मस्जिद में नमाज़ पढ़ा रहे हैं, सजदे में हैं, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हुजूर के पुष्ट पर जाकर बैठ गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त तक सजदे से सर नहीं उठाया जब तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उतर ना गए। यानी कि अल्लाह के रसूल को ये गवारा नहीं था कि मेरे हुसैन को थोड़ी सी भी तकलीफ़ पहुंच जाए। उस इमाम हुसैन को भूखा और प्यासा और उनके घर के बच्चों को भूखा और प्यासा, उनके घर वालों को करबला के मैदान में शहीद कर दिया गया। नाना के दीन को बचाने के लिए, नाना की शरीयत को बचाने के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना पूरा कुनबा कुर्बान कर दिया। आज हम जो ये कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ रहे हैं, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहसान है। हमें जो आज इस्लाम हम तक पहुँचा, ये नबी के बच्चों का, नबी के घर वालों का एहसान है। और अल्लाह कहता है हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, एहसान का बदला एहसान से अदा करो। और हमारी इतनी हैसियत भी नहीं है कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इतने बड़े एहसानों का सिला दे सकें। तो अल्लाह ये बताता है, कुरान ये बताता है, दीन ये कहता है कि जब एहसानों का सिला ना दे सको तो कम से कम शुक्रिया अदा कर दो। यानी कि अगर कोई एहसान करने वाला बहुत बड़ा है और आप उसके एहसानों का सिला एहसान से अदा नहीं कर सकते तो कम से कम शुक्रिया अदा करके अपने एहसान मंदी का, अपने गैरतमंदी का एहसास दिलाएं। तो आज हम लोग रसूलुल्लाह के रोज़े की जो ज़ियारत को जाते हैं, मुझसे पहले खुद ज़ाहिद भाई उस रोज़े की ज़ियारत को करके आ चुके हैं, उस हरम को, उस जाली को चूम चुके हैं जहाँ के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों के जनाजे को दफन किया गया और जहाँ कुर्बानी देकर इस्लाम के खेत को हरा भरा किया गया। इमाम हुसैन ने अपने लहू के ज़रिया हुजूर के चमन को हरा भरा किया। तो हम लोग तो उनके एहसानों का सिला नहीं दे सकते, मगर उनके रोज़े पर जाकर हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, उनकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं कि ए फर्जंद रसूल, ए जिगर गोशे बतूल, ए इमाम
عالی مقام آپ پر ہمارے آبا و اجداد، ہمارے بچوں، ہمارے بزرگوں، ہمارے مرحومین کا سلام ہو آپ پر کہ آپ نے ہمیں دین ہم تک پہنچایا اور آپ کی وجہ سے آج ہم مسلمان ہیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے مسلمانوں کو متحد کرنے کا سبق دیا، درس دیا، لیکن اس کے باوجود پوری دنیا میں مسلمان افراتفری کے شکار ہے۔ ہندوستان میں بھی کم و بیش سیم صورت ہے، اس پر اب کیا کہیں؟ یہ بہت بڑا ہماری ملت کا المیہ ہے۔ ہم مسلمان ہر معاملے کو ہم فرقہ پرستی کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں، حضرت علی فرماتے ہیں کہ یہ مت دیکھو کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کیا کہہ رہا ہے۔ مگر ہم مسلمانوں کے لیے آج کے دن میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کون کہہ رہا ہے۔ اگر ہم وہابی ہیں اور بریلوی اچھی بات کر رہا ہے تو ہم اس کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں۔ اگر ہم بریلوی ہیں اور وہابی اچھی بات کر رہا ہے تو ہم اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہم اگر سنی ہیں اور کوئی شیعہ اچھی بات کر رہا ہے تو صرف اس لیے کہ شیعہ کر رہا ہے ہم اس اچھی بات کو بھی درکنار کر دیتے ہیں۔ اگر کوئی سنی اچھی بات کر رہا ہے تو شیعہ اس اچھی بات کو بھی درکنار کر رہا ہے۔ تو یہ فرقہ پرستی کی وجہ سے آج ہوا کیا ہے؟ آج ہوا یہ کہ مسلمان پوری دنیا میں ذلیل ہو کر رہ گئے۔ پوری دنیا میں ہماری عالمی سطح پر ہم یہ تو کہنے میں 57 ہمارے مملکت ہے، مسلمانوں کے پاس 57 ملک ہے، مگر اس کے باوجود ہماری اپنی کوئی طاقت نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے۔ 2 سالوں سے مظلوم فلسطین کے مسلمانوں پر بمباری ہو رہی ہے، مگر ان کو بچانے کی طاقت مسلمانوں کے پاس نہیں رہی۔ ان کے اوپر جو مظالم ہو رہا ہے اس کے خلاف احتجاج کرنے کی بھی قوت مسلم امہ میں باقی نہیں رہی۔ یہ صرف اس لیے ہوا ہے کہ ہم سب کچھ بن گئے۔ جیسے علامہ اقبال کہتے ہیں، یوں تو تم شیخ بھی، سید بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ کو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ اگر میں امام حسین کے روضے پہ جاتا ہوں تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم شیعہ ہو گئے، کوئی غریب نواز کے روضے میں جا رہا ہے تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ سنی ہو گیا، کوئی تبلیغ میں کوئی اگر نماز زیادہ پڑھ رہا ہے تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ وہابی ہو گیا، کوئی درود و سلام زیادہ پڑھ رہا ہے تو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بریلوی ہو گیا۔ تو اس ہماری فرقہ پرستی نے آج ہمیں پوری دنیا میں ذلیل کر کے رکھ دیا۔ آج غیر مسلمین جو ان کے دلوں میں اتنی نفرتیں ہمارے خلاف بیٹھ گئی ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مسلمان ایک دوسرے کے آپس میں اتنے دشمن ہیں، جبکہ اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ مسلمان کا بھائی ہے۔ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے کہ ایک حصے کو تکلیف ہو تو دوسرے کو احساس ہونا چاہیے، مگر آج عالم یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگے ہیں۔ ہمارے دلوں میں شیعہ، سنی، وہابی، بریلوی، دیوبندی، حنفی، یہ اس قدر فرقہ پرستی اور بغض بیٹھ چکا ہے ایک دوسرے کے لیے کہ ہم ایک دوسرے کو مسلمان ہی نہیں سمجھتے ہیں۔ تو غیر مسلمین یہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ مسلمان تو وہ ہیں کہ جو ایک دوسرے سے اتنی نفرت کرتے ہیں، تو ہم سے کتنی نفرت کرتے ہیں۔ تو اگر مسلمانوں کو آج کے زمانے میں سماج میں عزت پانا ہے تو کسی حال میں بھی مسلمانوں کو متحد ہونا پڑے گا۔ اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آج 1400 برس کے اتنے مسلکی اختلافات ہو چکے ہیں کہ یہ ختم نہیں ہونے والے جلدی۔ میں کہتا ہوں جو جس مسلک میں ہے وہ اس مسلک میں رہے، کوئی شیعہ ہے تو بے شک شیعہ رہے، سنی ہے تو رہے، وہابی ہے تو وہابی رہے، بریلوی ہے تو بریلوی رہے، مگر گھر کے اندر رہے۔ جب گھر کے باہر نکلو تو مسلمان بن جاؤ۔ جس دن ہم گھر سے باہر مسلمان بن جائیں گے اس دن ہم پھر سے سربلند رہیں گے اور پھر سے عزت دار ہو جائیں گے۔ ابھی ایک بہت اہم مدعا پورے ہندوستان میں، خاص طور پر ہماری ریاست مغربی بنگال میں چل رہا ہے، SIR۔ اس پر خاص طور پر یہ خدشہ جتایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کے 50 لاکھ سے بھی زائد ووٹ کو ایک منظم سازش کے ذریعہ کاٹ ڈالے جائیں گے، اور دوسری طرف مسلمان بھی ابھی بھی خواب میں سوئے ہوئے ہیں۔ بہت سارے مسلمانوں کا، اکثریت کا SIR کا فارم ابھی تک جمع نہیں ہوا ہے، قوم سوئی ہوئی، اس پر اب کیا کہیں گے؟ دیکھیے اشفاق بھائی، آپ نے یہ سوال مجھ سے بہت تاخیر سے اور بہت دیر سے کیا ہے۔ اب تو پرندہ پنجرے سے نکل چکا ہے۔ جی 4 تاریخ وقت جی ایک کہاوت ہے کہ ناکام وہ ہوتا ہے جو بول کر سوچتا ہے، اور کامیاب وہ ہوتا ہے جو سوچ کر بولتا ہے۔ یہ سارے معاملات جو چل رہے ہیں، اس سے پہلے ہمارے جو لیڈران ہیں، چاہے وہ سیاسی قائدین ہوں چاہے مذہبی قائدین ہوں، اس معاملے سے پہلے متفقہ طور پر بیٹھ کر پورے ملک میں قوم کو ایک میسج دینا چاہیے تھا کہ ہمیں کرنا کیا ہے۔
اب تو ایسا افراتفری کا معاملہ ہو گیا ہے کہ اب یعنی کہ قوم کا نہ کوئی ایک لیڈر رہا اور نہ قوم کسی ایک لیڈرشپ پر متحد ہوتی ہے. لہٰذا اس مسئلے پہ اگر ابھی بھی جیسے بقول آپ کے اگر وقت ہے، گنجائش ہے، تو میں اپنے تمام مذہبی قائدین سے، سیاسی قائدین سے یہ اپیل کروں گا کہ آپ لوگ سب مل کر ایک متحدہ طور پر ایک فیصلہ کریں. بالخصوص مسلم پرسنل لا بورڈ جو کہ ہندوستان میں مسلمانوں کا ایک نمائندہ ادارہ ہے، وہ ایک فیصلہ کرے اور وہ بتائے کہ مسلمان اس وقت کیا کرے اور کس طرح اس سچویشن کو ہینڈل کرے. بہرحال اگر وہ جو بھی فیصلہ کریں گے تو قوم کو کہیں نہ کہیں ان لوگوں پر یقین ہے. تو میں اس انتظار میں ہوں کہ ہمارے قائدین کیا حکم دے رہے ہیں، وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، اور اگر وہ اچھا فیصلہ کریں تو قوم ان کے پیچھے ہے. سننے میں آ رہا ہے کہ زاہد صاحب آپ لوگ سب مل کے کلکتہ میں ہند الولی خواجہ غریب نواز کے شان میں بہت بڑا عظیم الشان یادگار جلسہ کرنے جائے، اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیے یہ اس میں بالکل صداقت ہے. وجہ یہ ہے کہ میں نے جیسے فرمایا کہ قرآن کریم کی آیت ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان سے ادا ہے. اور اگر احسان کا بدلہ مثلا کوئی مجھ پر کسی نے احسان کیا اور وہ بہت اللہ نے وہ اربوں پتی شخص ہے، اب اس نے مجھ پر کوئی بہت بڑا احسان کیا، میرے پاس اتنی حیثیت و صلاحیت نہیں ہے کہ میں اس کے احسانوں کا بدلہ احسان سے دے سکوں، تو کم از کم اس وقت ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ جب احسان کا بدلہ تم احسان سے نہیں دے سکتے تو کم از کم شکریہ ادا کرو. تو آج کوئی مانے نہ مانے مگر پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے گردنوں پر اگر کسی کا احسان ہے تو وہ سرکار عطائے رسول حیدر ولی جگر گوشہ بطور خواجہ اعظم خواجہ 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 معین الدین چشتی حسن سنجری سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ کا احسان ہے کہ آج کے زمانے میں آپ بتائیے ہندوستان میں کیا نہیں ہے مسلمانوں کے پاس. مسجدیں ہیں، مدرسہ ہے، قبرستان ہے، دارالافتاء ہے، مولویوں کی کثرت ہے، مؤذنوں کی کثرت ہے. مگر میں کہوں گا اگر آج کے دور میں کوئی ایک مولوی مجھے ہندوستان میں بتا دیجئے کہ جس کا چہرہ دیکھ کر 90 لوگ کلمہ پڑھیں، ممکن نہیں ہے. مگر وہ دور یاد کیجئے ہمارے بھارت کا جب نہ مسجد تھی بھارت میں، نہ مدرسہ تھا، نہ دارالافتاء تھا، نہ کوئی مولوی تھا، نہ کوئی مؤذن تھا. اس وقت غریب نواز کو دیکھ کر 90 نہیں 90 لاکھ لوگوں نے کلمہ پڑھا. تو غریب نواز کیا لے کر آئے تھے؟ کیا ہتھیار لے کر آئے تھے؟ کیا کوئی میزائل لے کر آئے تھے؟ نہیں، غریب نواز ہتھیار لے کر نہیں آئے تھے. غریب نواز اپنے کردار میں اپنے نانا رسول اللہ کا کردار لے کر آئے تھے، مولا علی شیر خدا کا کردار لے کر آئے تھے، اور انہوں نے اپنے کردار کے ذریعہ اسلام کو پھیلایا. ان کے اخلاق حمیدہ کو دیکھ کر، ان کے اوصاف پسندیدہ کو دیکھ کر، ان کے بلند پایا کردار کو دیکھ کر لوگ ان کے طرف جھکتے چلے گئے. اور آج وہ تو میں 850 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، آج بھی آپ دیکھیے 850 سال گزر گئے ہیں مگر کون ایسے مذہب کا آدمی ہے جو غریب نواز کی بارگاہ میں نہیں جاتا. جتنی تعداد میں مسلمان جاتے ہیں آج اجمیر شریف، اتنی تعداد میں غیر مسلمین بھی جاتے ہیں اجمیر شریف. کیوں جا رہے ہیں؟ وہ آپ کے ساتھ حج میں غیر مسلم شامل نہیں ہوتے، نمازوں میں شامل نہیں ہوتے. وہ غریب نواز کی بارگاہ میں کیوں جا رہے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو غریب نواز کی بارگاہ سے محبت ملتی ہے. انسان محبت کا بھوکا ہوتا ہے، جہاں سے محبت ملتی ہے انسان اس طرف چلا جاتا ہے. تو آج بھی اولیاء کی درگاہ سے محبتیں بٹ رہی ہیں. جو بھی آتا ہے وہ اپنی مرادیں لے کر جاتا ہے. اللہ ان کے ذریعہ لوگوں کو عطا کرتا ہے، اللہ ان اولیاء کے ذریعہ لوگوں کو عطا کرتا ہے. ہم وسیلے والے لوگ ہیں، اللہ ان کے ذریعہ پوری دنیا کو عطا کرتا ہے. تو آج آپ دیکھیے ہمارے غیر مسلمین بھی لاکھوں کروڑوں تعداد میں آ رہے ہیں. کیوں؟ وہ بھی اپنی جھولیاں بھر کر جا رہے ہیں، ان کو بھی عطا ہو رہی ہے. اور بڑے بڑے منسٹر، بڑے بڑے منتری، یہاں تک کہ ہمارے ملک کے پردھان منتری بھی اپنی چادر غریب نواز کی چوکھٹ پر دیکھتے ہیں. آخر میں ایک بات کہوں گا کہ ایک انگریز گورنر نے یہ جملہ کہا تھا کہ ہندوستان میں ایک ایسے بادشاہ کی حکومت چلتی ہے جو قبر کے اندر سے حکومت کرتا ہے، اور اس بادشاہ کا نام خواجہ ہے، غریب نواز. زاہد صاحب جیسے شخصیت کے بارے میں اور ان کی آج کے جو آپ کی مہمان نوازی، اس کے تعلق سے کیا کہیں؟ میں علامہ اقبال کا ایک شعر پڑھنا چاہوں گا. علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ہزاروں سال نرگس
अपनी बेनूरी पे होती है। क्या बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। मैं अपनी कौम से कहूँगा कि ऐसे लोगों की कद्र कीजिए। मगर हमारे कौम के साथ एक अफसोसनाक पहलू और अलमिया ये है कि हम उस वक्त तक नेमत की कद्र नहीं करते जब तक नेमतें हमारे पास होती हैं। अक्सर ये देखा जाता है कि इंसान जब नेमत से महरूम हो जाता है तब उसको एहसास होता है कि हमने क्या खो दिया। जैसे कि अल्लामा वैशक ने कहा था कि ख्याल तक न किया अहले अंजुमन ने कभी, तमाम राज गली शम्मा अंजुमन के लिए। जाहिद भाई वो शख्सियत है कि जो बेलौस कौम के लिए वो खिदमत अंजाम देते हैं और यानी अपने इस तरह जैसे कि हदीसों में आया है कि दाएं हाथ से किसी को दो तो बाएं हाथ को पता ना चले। अगर प्रैक्टिकली किसी को इस सीरत पर अमल करते हुए कोई देखना चाहता है तो वो जाहिद भाई की शख्सियत है। यानी कि लोगों ने जितना इनको देखा है लुटाते हुए, लोगों की खिदमत करते हुए, चाहे कोरोना का दौर हो, चाहे रमज़ान का दौर हो, चाहे रमज़ान के अलावा सर्दी का मौसम हो, गरीबों को कंबल बांटना हो, लोगों को खाना खिलाना हो, मिलादुन नबी का जश्न सजाना हो, पूरा जाननगर रोड को दुल्हन की तरह सजाना हो, उसके अलावा चाहे बुजुर्गान दीन के खिदमत अंजाम देना हो, उनका काम करना हो, लोगों को खाना खिलाना हो, किसी की ट्यूशन का फीस दे देना हो, किसी के बच्चे का एडमिशन करवाना हो, किसी गरीब बच्चियों की शादी या करवाना हो। मैं एक फहरिस्त है, यानी कि एक फहरिस्त है जिसको शुमार नहीं किया जा सकता, मगर उसके बावजूद मैं कहूँगा कि ये वो चीज़ें हैं जो लोग जाहिर भाई के तरफ देखते हैं, नज़र आती है, मगर ऐसे बहुत से उनके खिदमात हैं जो वो इस तरह अंजाम देते हैं कि किसी को पता तक नहीं चलता, लोगों को मालूम तक नहीं होता। आज आप देखिए हमारे पूरे बंगाल में मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा अगर कोई कुर्बानी देता है मसलन तो बच्चे को मुसलमान घर के बच्चे को मालूम है कि वो शख्सियत जाहिद भाई की है। मैंने खुद इनसे एक मरतबा पूछा था कि जाहिद भाई आखिर वजह क्या, ये 50 जान आप कुर्बानी दे रहे हैं, हज़रत इस्माइल के लिए एक दुम्बा उतरा था, आप तो यानी 20 दुम्बे कुर्बानी दे रहे हैं, कई जानवरें कुर्बानी दे रहे हैं। मैं अब जाहिर बात है भाई कि जब इतने जानवर कुर्बानी दे रहे हैं तो इतना तो इनके अंदर भी सलाहियत नहीं कि सारे का गोश्त ये खुद खा ले। जाहिर बात है जैसे लोगों ने बताया, शमीम भाई बता रहे हैं, इनके मोहल्ले वाले बताते हैं कि चौथे दिन इनके घर में कुछ बचता ही नहीं है, यानी कि वो सारी चीज़ें ये तकसीम कर देते हैं। तो मैंने खुद एक बार इनसे पूछा कि जाहिर भाई फिर वजह क्या है, एक जानवर की कुर्बानी हो सकती है, आप इतनी ज़्यादा जानवरों की कुर्बानी देते हैं। तो इन्होंने मुझे एक जुमला कह के खामोश करवा दिया। इन्होंने मुझे कहा शब्बीर भाई मैं कोई बहुत बड़ा आलिम, कोई बहुत बड़ा मौलवी मुफ्ती नहीं हूँ, मगर मुझे एक चीज़ का पता है कि अल्लाह को कुर्बानी बहुत पसंद है और मैं इसलिए मैं ये कुर्बानी ज़्यादा से ज़्यादा करता हूँ ताकि मेरा खुदा मुझसे राज़ी हो। तो अब वो बंदा कि जो अपने हर काम में अल्लाह की रज़ा को सामने रखता हो, यानी जो इसलिए कोई काम कर रहा हो कि उसका खुदा उससे राज़ी हो जाए, उस बंदे की तारीफ में मैं क्या कह सकता हूँ, बस यही कह सकता हूँ कि अल्लाह ही इसका अजर इसको दे सकता है और खुदा दे भी रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत